बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है आपका प्यारा भाई मोहम्मद अदनान। उम्मीद करता हूँ कि तमाम नाज़रीन हज़रात बख़ैर व आफ़ियत होंगे और ईमान की अच्छी हालत में होंगे। सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात बतला दूँ कि जिन हज़रात ने कमेंट बॉक्स में या पर्सनल में आकर मुझे अपनी अपनी राय दी, मैं सबसे पहले उनका शुक्रिया भी अदा करता हूं और उनकी दिलो जान से कदर करता हूं। लेकिन उसके साथ साथ आप लोगों से माज़रत करता हूं कि मेरे पास जो टाइम होता है मैं कोशिश करता हूं कि आपके लिए लेक्चर जो है वो रिकॉर्ड किया जाए और अपलोड किया जाए, लेकिन फ़िल वक्त इससे ज़्यादा वक्त निकालना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल है। इंशाअल्लाह आइंदा जो है मैं कुछ दिनों के अंदर मज़ीद कोशिश करूँगा कि जल्द से जल्द इस किताब को मुकम्मल किया जाए और इसके बाद दूसरी किताब को शुरू किया जाए। और सबसे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि तमाम व्यूवर्स जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन वो आप तक पहुंचता रहे। तो सबसे पहले चलते हैं जी, आज चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो आज के टॉपिक में भी सबसे पहले हैं हमारे पास अल-मुफ़रदात। इसके बारे में आप लोगों को मालूम है, मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। अल-मुफ़रदात के अंदर हमारे पास सबसे पहले है मोजमुन। मोजम कहते हैं डिक्शनरी को। उसके बाद है दफ्तर, ये रजिस्टर को कहते हैं। रियाल, ये करेंसी होती है, आपको मालूम है उर्दू में भी इसको रियाल ही बोलते हैं। आगे है दीनार। दीनार ये भी करेंसी हुआ करती थी और जो दीनार होते थे वो सोने के होते थे और दिरहम जो है वो चांदी के होते थे। दीनार यानी कि सोने के सिक्के। और उसके बाद अल-मोजमुल अरबी। मोजम का माना ऊपर आपने पढ़ लिया डिक्शनरी, अल-अरबी अरबी डिक्शनरी। आगे है किताबुल क़िराअती, क़िराअत की किताब। किताबुल क़वाइद, उसूल की किताब। किसी भी कोई भी जो है उन्वान आप ले लें तो उसके लिए एक उसके टॉपिक पर किताब होती है कि उसके उसूल टॉपिक पर किताब होती है। आगे है कमीसन, या कमीज़ को बोलते हैं, शर्ट जिसे आप कहते हैं। आगे है कमसान। ये कमीज़ सिंगुलर है और कमसान उसका प्लूरल है। तो कमीज़ें, सौब कपड़ा, असवाब कपड़े, ये भी इसी तरह है, ये वाहिद है और ये असवाब जमा है, सौब वाहिद है। आगे है खियारुन, इख्तियार, पसंद करना, किसी चीज़ को मुंतखब करना। आगे है बसलुन, प्याज, टमाटम, टमाटर। शुक्रन, शुक्र को कहते हैं। आगे है अलबतु मिल्हिन, नमक का एक पैकेट। तिबकु बीज़िन, अंडे की डिश। आगे है तफज़ल, सॉरी ये ता के साथ आएगा। खुज़, ये अमर का सिगा है, ले ले तू। आगे है इशरून, 20 को कहते हैं। सलासून, 30 को। खमसून, 50 को। और समानून, 80 को। उसके बाद है हमारे पास अल-मुफ़रदात इज़ाफ़िया। उसमें सबसे पहले है फ़ी, इसका मतलब होता है मैं। ताहत का माना होता है नीचे। खल्फ़ का माना होता है पीछे। शमाल, बायां, शमाल। और उसके बाद है फ़ौक़, ऊपर। अमाम, आगे। और यमीन, दायां। नेक्स्ट है हमारे पास, कहते हैं अजिब, जवाब दीजिए। अनिल असअलत तालिया, इन सवालों के जवाब दीजिए। अय्यु मोजमिन तुरीदु, किस डिक्शनरी का आप इरादा करते हैं। उरीदु अल-मोजमुल अरबिया, मैं इरादा करता हूँ अरबी डिक्शनरी का। माज़ा तुरीदु, उरीदु किताबल क़िराअती, माज़ा तुरीदु, आप क्या इरादा रखते हैं। मैं इरादा रखता हूँ क़िराअत वाली किताब का। हल तुरीदु शैयन आखर, क्या आप इसके अलावा किसी और चीज़ का भी इरादा रखते हैं। नाम तिबक़ु बीज़िन, जी हाँ, अंडे की एक डिश का भी इरादा रखता हूँ। आगे अय्यु खिदमतिन, उरीदु, मैं पसंद करता हूँ। समकन, मछली। लहम, गोश्त को कहते हैं। दुजाज, ये भी मुर्गी के गोश्त को कहते हैं। आगे बिकम अल-कमीसु, कमीज़ जो है बिकम कितने की है। अल-कमीज़, कमीज़। अल-कमीसु बिअश्रीन दीनारन, कमीज़ जो है वो 20 दिनार की है। माज़ा तुरीदु ऐज़न, इसी तरह आप और किस चीज़ का इरादा रखते हैं। तो कहता है उरीदुल बसला व टमाटम, प्याज, टमाटर वगैरह।
کم المطلوب، کتنے پیسے جو ہیں وہ مطلوب ہیں، تو المطلوب ثمانون دینارن، 80 دینار. آپ یہ اس میں کم زیادہ بھی لکھ سکتے ہیں، کوئی اتنا مسئلہ نہیں. نیکسٹ کہتے ہیں ہمارے پاس ہے اقرأ الفقرۃ، اس پیراگراف کو پڑھیے، ثم عجب، پھر جواب دیجیے، عن الاسئلہ، ان سوالوں کے. یہ جو سوال ہیں ان کا اوپر کی طرف ایرو بنایا، یہ اس پیراگراف کے ساتھ ہیں، اور یہ جو سوال ہیں یہ اس جو لاسٹ پہ پیراگراف دیا ہوا ہے یہ اس کے ساتھ ہیں. تو سب سے پہلے ہمارے پاس اس پیراگراف کا جو فرسٹ کویسچن ہے وہ ہے این مالک الآن، این کہاں پر ہے مالک، الآن اس وقت. تو اس کا جواب ہے ہمارے پاس فرسٹ کے اندر کہ آپ یوں لکھ سکتے ہیں مالک الآن فی قسم الاثواب. اور نیکسٹ ہے ہمارے پاس بکم الثوب الابیض، ثوب ابیض سفید کپڑے کو بولتے ہیں، کہ کتنے کا ہے. تو اس کا جواب ہے والثوب الابیض ب90 ریالا، 20 ریال کا جو ہے وہ سفید کپڑا ہے. اس کے بعد بکم الثوب الارزق، جو ہے نیلا کپڑا ہے وہ کتنے کا ہے. تو اس کا جواب یہ ہے ہمارے پاس الثوب الازرق ب70 ریالا، 70 کہتے ہیں 70 کو. اور اس کے بعد ہے بکم الثوب الاصفر، تو اس کا جواب ہے ہمارے پاس یہ والثوب الاصفر ب30 ریالا، یہ کتنے کا ہے، یہ 30 ریال کا ہے. آگے ماذا یرید مالک، مالک کس چیز کا ارادہ کرتا ہے، مالک یرید الثوب الاصفر، وہ ثوب اصفر کا ارادہ کرتا ہے. آگے الی این یذهب راشد، راشد کہاں جاتا ہے، الی این یذهب، راشد یذهب، راشد جاتا ہے الی السوق، بازار کی طرف. اس کے بعد ماذا یرید راشد، راشد کس چیز کا ارادہ رکھتا ہے، راشد یرید قمیصا، راشد ارادہ رکھتا ہے قمیص کا. اس کے بعد ہے جی ہمارے پاس بکم القمیص الابیض، سفید قمیص جو ہے وہ کتنے کی ہے، القمیص الابیض ب20 ریالا، وہ سفید قمیص 20 ریال کی ہے. آگے اسی طرح بکم القمیص الاصفر، جو اصفر قمیض ہے وہ کتنے کی ہے. تو اس کا جواب ہے آپ کے پاس یہاں پہ القمیص الاصفر، یہ آپ کے پاس القمیص الاصفر ب30 ریالا. اور اس کے بعد ہے جی بکم القمیص الاحمر، یہ سرخ قمیض یہ کتنے کی ہے، القمیص الاحمر ب40 ریالا، یہ 40 ریال کی، ب40 ریالا. بکم قمیص راشد، تو اس کا جواب بھی یہی آپ کے پاس. یہاں دیکھیں آپ تو راشد یرید قمیصا ھذا قسم القسمان، تو اس کا جواب آپ کے پاس ہوگا کہ یہاں پہ ہے اس کا جی، آپ دیکھیں تو راشد کس قمیص کا ارادہ کرتا ہے، قمیص ابیض کا. تو وہ بھی یہاں پہ بھی آپ لکھیں گے راشد کی قمیص و راشد ب20 ریالا، تو یہ یہاں پہ بھی آپ یہی لکھیں گے القمیص و راشد ب20 ریالا. اس کے بعد ہے نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس کہتے ہیں کہ اقرأ الفقرۃ ثم اکمل العبارات، اس پیراگراف کو پڑھیں اور اس کو مکمل کیجیے. معذرت آج ذرا بہت زیادہ رف ہو گیا یہ ورک، تو باقی یہ صرف آپ کو تھوڑا سمجھانے کے لیے لکھا جاتا ہے. باقی جب آپ لیکچر سنیں تو بک سامنے لازمی رکھیں، پھر انشاءاللہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی. سب سے بہتر کہتے ہیں الاسرۃ تسکن، تو آپ یہ آگے دیکھیں فی شقۃ جدیدۃ، تو یہ آپ بک سے دیکھیں گے تو سمجھنے میں کوئی مشکل نہیں ہوگی. آگے ترید الاسرۃ بعض الاساسی، یہ آپ نے آگے لکھ دینا ہے. آگے ہی ترید ثلاجۃ فرنا سخانا تلفاظا، یہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں لکھا ہوا ہے. آگے تضع الزوجۃ الثلاجۃ فی المطبخ، یہ دیکھیں آپ یہ لکھا ہوا اوپر پیراگراف میں. یہ آپ یہاں سے دیکھیں گے اوپر جہاں یہ لفظ ختم ہو رہا ہے یہاں پیراگراف والا، اس سے آگے جو اوپر پیراگراف میں لفظ آپ نے بس وہ اس کے اندر لکھتے جانا ہے. اسی طرح وتضع السخان فی الحمام وتضع التلفاظ، یہ آپ نے ایسے ہی یعنی کہ اس کو دیکھ کے لکھتے جانا آگے. الشقۃ الآن جمیلۃ جدا، پھر بھی اگر اس میں سے کوئی سمجھ نہ آئے تو کمنٹ باکس میں یا پرسنل آ کے آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. آپ کو واٹس اپ نمبر شو ہو رہا ہے، آپ واٹس اپ پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں.
آگے اقرأ الفکرۃ، ان جملوں کو پڑھیے، ثم اجب عن الاسئلہ، پھر ان سوالوں کے جواب دیجیے۔ سب سے پہلا سوال ہے متى تذهب الاسرۃ الی السوق، اسرہ کہتے ہیں خاندان، فیملی جو ہے وہ بازار کب جاتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے الاسرۃ تذهب الی السوق یوم الخمیس، جمعرات کے دن۔ آگے ہے فی ای وقت تذهب، وہ کس وقت میں جاتی ہے؟ آپ نے لکھنا ہے تذهب، اوپر آپ نے لکھ دینا ہے فی المساء، شام کے وقت۔ آگے کیف تذهب الی السوق، وہ کس طرح جاتے ہیں بازار کی طرف؟ تو یہ آپ نے لکھنا ہے تذهب الی السوق بالسیارۃ، گاڑی کے ذریعے، وہ گاڑی پر جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہے جی ماذا ترید الام، ماں کس چیز کا ارادہ کرتی ہے، ان کے بازار کیا لینے جاتی ہے؟ الام ترید، آپ یہاں دیکھیں سمک، بیز، طماطم، یہ ٹماٹر اور انڈے ہو گئے، اس طرح کی چیزیں، یعنی کہ جو گھر کی چیزیں ہوتی ہیں۔ آگے ماذا یرید الاب، والد صاحب بازار کس لیے جاتے ہیں؟ والاب یرید صحیفۃ و کتابا، بکس وغیرہ لینے۔ ماذا یرید الابن، بیٹا جو ہے وہ کس لیے جاتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے والابن یرید قلما، پین لینے کے لیے، اور بیٹی یہ ماذا یرید الابنۃ، ابنہ کہتے ہیں بیٹی کو، والابنۃ ترید دفترا۔ اور آگے بکم السمک، مچھلی کتنے کی ہے؟ تو السمک باربعین ریالا، 40 ریال کی۔ بکم البیز، انڈا کتنے کا ہے؟ تو والبیز بسبعۃ ریال، 7 ریال کا ہے۔ اور بکم الدفتر، یہ رجسٹر کتنے کا ہے؟ والدفتر باربعۃ ریالات، کتنے؟ اربع کہتے ہیں 4 کو، کہ یہ 4 ریال کا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ پیارے بھائی، آپ اپنے پیارے بھائی محمد عدنان کو دیجیے اجازت، حاضر ہوتے ہیں آپ کے ساتھ ایک نئے لیکچر، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیے، فی امان اللہ۔